تھی خبر کرم کے غالب کے اڑیں گے پرزے، دیکھنے ہم بھی گئے تھے پہ تماشا نہ ہوا، اپنی ہستی ہی سے ہو جو کچھ ہو، آگہی گر نہیں غفلت ہی سہی، عرض نیاز عشق کے قابل نہیں رہا، جس دل پہ ناز تھا مجھے وہ دل نہیں رہا، نہ سنو اگر برا کہے کوئی، نہ کہو اگر برا کرے کوئی، ہوا ہے شہ کا مصائب پھرے ہے اتراتا، وگرنہ شہر میں غالب کی آبرو کیا ہے، ہے کائنات کو حرکت تیرے ذوق سے، پر تو سے آفتاب کے ذرے میں جان ہے، قطع کیجیے نہ تعلق ہم سے، کچھ نہیں ہے تو عداوت ہی سہی، رات دن گردش میں ہیں سات آسماں، ہو رہے گا کچھ نہ کچھ گھبرائیں کیا، ہم کہاں کے دنا تھے کس ہنر میں یکتاں تھے، بے سبب ہوا غالب دشمن آسماں اپنا، غالب نہ کر حضور میں تو بار بار عرض، ظاہر ہے تیرا حال سب ان پر کہے بغیر، آتے ہیں غیب سے یہ مضامین خیال میں، غالب سریر خامہ نوائے سروش ہے، ہم ہیں مشتاق اور وہ بیزار، یا الہی یہ ماجرا کیا ہے، ابن مریم ہوا کرے کوئی، میرے دکھ کی دعا کرے کوئی، کون ہے جو نہیں ہے حاجت مند، کس کی حاجت روا کرے کوئی، رہی نہ طاقت گفتار اور اگر ہو بھی، تو کس امید پہ کہیے کہ آرزو کیا ہے، غالب خستہ کے بغیر کون سے کام بند ہیں، رویے زار زار کیجئے ہائے ہائے کیوں، ہاں وہ نہیں خدا پرست جاؤ وہ بے وفا سہی، جس کو ہو دین و دل عزیز اس کی گلی میں جائے کیوں، آتش دوزخ میں یہ کرمی کہاں، سوز غم ہائے نہانی اور ہے، یہی ہے ازمانا تو ستانا کس کو کہتے ہیں، عدو کے ہو لیے جب تم میرا امتحان کیوں ہو، کچھ تو پڑھیے کہ لوگ کہتے ہیں آج غالب غزل سرا نہ ہوا، زندگی اپنی جب اس مشکل سے گزری غالب، ہم بھی کیا یاد کریں گے کہ خدا رکھتے تھے، ان آبلوں سے پانوں کے گھبرا گیا تھا میں، جی خوش ہوا ہے راہ کو پرخار دیکھ کر، دیر نہیں حرم نہیں در نہیں آستاں نہیں، بیٹھے ہیں راہ گزر پہ ہم غیر ہمیں اٹھائے کیوں، آج ہم اپنی پریشانی خاطر ان سے، کہنے جاتے تو ہیں پر دیکھیے کیا کہتے ہیں۔